قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. العقيدة الإسلامية کے اگلے ایپیسوڈ میں تو امام صاحب کہتے ہیں کہ العلم علمان، علم دو طرح کے ہیں، ایک علم وہ ہوتا ہے جو مخلوقات میں موجود ہے اور دوسرا علم وہ ہے جو مخلوقات میں نہیں ہے، معدوم ہے، جو اللہ تبارک و تعالی نے علم دیا ہے مخلوقات میں، اس علم کا انکار کفر ہے بعینہ، اسی طرح جو علم نہیں دیا تقدیر کا اس علم کے بارے میں دعویٰ بھی کفر ہے۔ کیا احناف امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے عقیدے پر ہیں؟ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ رب کے حکم سے ہو رہا ہے، کتنا صاف شفاف عقیدہ ہے، دیکھیے جو صحابہ کا تھا، اللہ کے رسول کا تھا، سلف کا تھا، یہی امام ابو حنیفہ کا تھا، ان کے ساتھ ان کے شاگردوں کا تھا، اور اسی طرح یہاں پر بھی امام طحاوی اس کا اقرار کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو لکھ دیا اس کو کوئی نہیں بدلا سکتا، یہی عقیدہ ہے۔ بریلویوں کی طرح یہ عقیدہ نہیں ہے جو اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ جیسے ہی عبد القادر جیلانی کی نظر پڑی لوح محفوظ پہ انہوں نے تبدیل کر دیا، کہیں لڑکا تھا تو لڑکی بنا دیا، کہیں لڑکی تھی تو لڑکا بنا دیا، جو چاہے وہ تصرف کرتے ہیں۔ جبکہ ہمارا عقیدہ، امام ابو حنیفہ کا عقیدہ، محمد بن شیبانی کا عقیدہ، ابو یوسف کا عقیدہ، ائمہ مسلمین کا عقیدہ، امام طحاوی لکھتے ہیں کہ عقیدہ یہ ہے کہ اگر پوری مخلوق جمع ہو کر اللہ کے تقدیر کے لکھے ہوئے فیصلے کو ٹالنا چاہے تو نہیں کر سکتے۔ آگے جاننے کے لیے دیکھیں العقیدۃ الاسلامیہ ہر جمعرات رات 9:30 بجے صرف آپ کے MSLI TV پر۔